सीनियर तज्जियाकार आरिफ हमीद भट्टी साहब ने, उनसे मज़ीद बात करते हैं। भट्टी साहब, कहिएगा, जिस अनाउंसमेंट का बेसब्री से तमाम लोगों को इंतज़ार था, बिलखुसूस पीटीआई के कारकुनान जिस अनाउंसमेंट का वेट कर रहे थे, वो ये कि खान साहब कहते हैं कि हम अब असेंबलीज का हिस्सा नहीं बनेंगे, इस्तीफ़ा देने जा रहे हैं। आप इस अनाउंसमेंट को कैसे देख रहे हैं बतौर पार्टी? पीटीआई के लिए कैसा है, और फिर जो मुल्की हालात हैं इस वक्त, उस पर ये किस तरह से असरअंदाज हो सकता है? देखिए, इमरान खान वाहिद वज़ीर आज़म बन गए जिन्होंने तारीख का एक अहम तरीन फैसला कर दिया कि बैक जिनकी 4 सूबों में हुकूमत थी, पंजाब, केपी के, आज़ाद कश्मीर, गिलगित, इस्तीफा देकर मौजूदा हुकूमत का अमलन खात्मा कर दिया। पहले ही वो कौमी असम्बली से इस्तीफे दे चुके हैं। पंजाब मुल्क का 62% आबादा है। इसके बाद हुकूमत के वजूद का रहने का मकसद ही खत्म हो गया, और कभी इम्कान है कि आइंदा 48 घंटों में सुप्रीम कोर्ट इस पर सो मोटो लेकर यहाँ पाकिस्तान के अदारे बैठकर कोई नई केयर टेकर हुकूमत बनाएगी। अमलन इस वक्त पाकिस्तान में हुकूमत और अपोजिशन दोनों खत्म हो गई। जिस मुल्क की 70% असम्बलियों से इस्तीफे आ जाएं, वहाँ इख्तियार नहीं रहता। ये किसी का तस्वुर भी नहीं था कि इमरान खान इतना बड़ा फैसला कर सकते हैं। ठीक, भट्टी साहब, गुज़श्ता रोज राना सनाउल्लाह जब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे तो वो ये कह रहे थे कि खान साहब को पिंडी से तारीख नहीं मिलेगी इलेक्शन की, आप पार्लियामेंट में आए फिर बैठकर इलेक्शन की बात करें, लेकिन खान साहब ने तो उसके ऑपोजिट ही यहाँ पर फैसला ले लिया और ऐलान कर लिया। अब आगे हुकूमत क्या कर सकती है? कोई पेशकश कर सकती है मुज़ाकरात की इस सिचुएशन में? देखिए, असूलन जिस मुल्क की असम्बली का 70% अरकान असम्बली इस्तीफे देने, उस मुल्क में असम्बलियों का वजूद खत्म हो चुका है। इस वक्त आईनी तौर पर पंजाब का वजीर आला कोई नहीं रहा, केपी का कोई नहीं रहा, गिलगित बल्तिस्तानिया का नहीं रहा, और कश्मीर का नहीं रहा, और बलूचिस्तान और सिंध से भी हो गया। तो अमलन पाकिस्तान के अदारे मेरा ख्याल है यकीनन इस वक्त बैठ चुके होंगे, मां सवाए शफाफ इलेक्शन कराने और मौजूदा हुक्मरानों के इस्तीफे देने के अलावा आईनी और कानूनी हल कोई नहीं रहा। इस पर इतना बड़ा डिसीजन कोई सोच भी नहीं सकता था कि इमरान खान करेंगे। लोगों का ख्याल था कि उन्हें दोबारा असम्बली में आना चाहिए। उन्होंने कौमी असम्बली में वापस जाने की बजाय तमाम पाकिस्तान की सूबाई असम्बलियों से इस्तीफे दे के फैसला कर दिया। तो रुका ऐसा पता चल दिया जिसका मेरा ख्याल है हुकूमत के पास कोई अल्टरनेट बाकी नहीं बचा। ठीक है, यानी भट्टी साहब यकीनी तौर पर ये बड़ा स्ट्रॉन्ग डिसीजन है बतौर पीटीआई को अगर देखा जाए एज अ पार्टी के तौर पर। तो अभी आप क्या समझते हैं? फवाद चौधरी भी गुज़श्ता रोज़ कह रहे थे कि मुज़ाकरात की दावत हमेशा उसकी जो पहल है वो हुकूमती बेंचेस की तरफ से की जाती है। तो अब मुज़ाकरात आगे किस तरह से बढ़ सकते हैं? अगर नवाज शरीफ साहब या शहबाज शरीफ साहब खुद मुज़ाकरात की पेशकश करते हैं तो आप क्या समझते हैं फिर उसके बाद खान साहब का क्या लाहे अमल हो सकता है आगे? देखिए, अमलत तो उन्होंने तमाम इतने बड़े पाकिस्तान के इज्तिमा में रावलपिंडी में खड़े होकर उनका रिजाइन देना इसलिए भी लॉजिक था। उनकी पंजाब में हुकूमत थी, उन पर कातलाना हमला हुआ, FIR दर्ज नहीं करा सके। पिंडी में उनके जलसे में किया गया, तो उन्होंने तवील मशावरत के बाद तमाम असम्बलियों से इस्तीफे देने के बाद अब हुकूमत अमलन कोई हुकूमत पाकिस्तान में नहीं रही। मेरा ख्याल है इस मौके पर सुप्रीम कोर्ट के जज साहबान या ताकतवर हलकों को बैठकर फौरी तौर पर केयर टेकर हुकूमत बना के साफ शफाफ इलेक्शन कराकर तमाम सियासी जमातों को बैठाकर साफ इलेक्शन हल की तरफ जाने के अलावा कोई हल नहीं रहा। वरना अमलन दुनिया में पाकिस्तान को डिफॉल्ट और सियासी तबाही के बाद आज अब हुकूमत के साथ मुज़ाकरात का कोई जवाब नहीं रहा। ठीक है भट्टी साहब, यकीनी तौर पर और इन हालात में इस वक्त यही दुरुस्त भी दिखाई देता है कि फौरी तौर पर इलेक्शन अनाउंस किए जाएँ, ताकि मुल्क में जो एक मुआशी अदम इस्तेहकाम है वो किस तरह स्टेबिलिटी आ सके उसमें। भट्टी साहब, ये कहेगा कि जो हुकूमती बेंचेस हैं उनकी तरफ से हमें कोई इस तरफ वो मोल्ड होते दिखाई नहीं देते कि वो इलेक्शन की तारीख अनाउंस भी कर सकते हैं। अगर इस तरह से नहीं होता तो मुल्क की हालात, जैसे कि आप जानते हैं मुआशी तौर पर इंस्टेबिलिटी है, सियासी अदम इस्तेहकाम है, फिर आप किस तरफ मुल्क की हालात जाते देख रहे हैं? देखिए, खुदा न खास्ता अगर इस मौके पर किसी भी सियासी जमात या अदारे ने अना या जिद की खातिर मुल्क को अपनी मर्जी से धकेलने की कोशिश की तो खुद वजीरे खजाना कह रहे हैं कि 90% मुल्क डिफॉल्ट होने के करीब है। अब ये मुल्क को बचाने का मकसद आ गया, किसी एक सियासी जमात का नहीं रह गया।
موجودہ حکمرانوں کے خلاف اتنا بڑا عدم اعتماد پاکستان کی تاریخ میں پہلے بھی پیپلز پارٹی کی حکومت 2 دفعہ کرپشن پہ توڑی گئی، نون لیگ کی توڑی گئی، لیکن اس طرح پہلی دفعہ تاریخ میں 4-5 اسمبلیوں سے استعفے دینے اور قومی اسمبلی کے استعفے دینے کے بعد حکمران اگر مناسب بہتر سمجھے تو خود اسمبلیاں حکومت ختم کر کے صاف شفاف کیئر ٹیکر حکومت بنا کے 3 ماہ میں الیکشن کرایا جائے، بے شک جو بھی اقتدار میں آئے عوامی رائے سے اور وہاں پر حکومت کرے۔ اس کے علاوہ آئینی حل تو کوئی نہیں رہا، اگر اس پہ چمڑے رہے زید اور انا کی خاطر تو ملک کو تباہی کے دہانے کے لے جانے کے مترادف ہوگا۔ ٹھیک ہے بھٹی صاحب، ساتھ ہی رہیے گا، ابھی ہمیں جوائن کیا سینئر تجزیہ کار سید قاضی صاحب نے، انہیں بھی شامل گفتگو کرتے ہیں۔ قاضی صاحب کہیے گا، آپ سے کچھ دیر پہلے آپ بھی یہی کہہ رہے تھے کہ اتنی بڑی تعداد میں عوام کا نکل آنا خان کی کال پر، یہی عمران خان کی کامیابی ہے، اور اس کو صحیح طرح سے اس پاور کا استعمال کرتے ہوئے خان صاحب نے بہت بڑا ڈیسیجن اور بہت مشکل اور ایک اسٹرانگ ڈیسیجن لیا ہے، تو کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس فیصلے کو؟ آگے کیا ہو سکتا ہے؟ ایک سرپرائز دیا ہے انہوں نے، اور ہم جانتے ہیں کہ وہ، میں بھی آج بھی کہہ رہا تھا کہ یہ کوئی بھی ڈیسیژن کر سکتے ہیں خان صاحب، اور ظاہر ہے اس وقت تو بہت ہی پاپولیرٹی کی جو ایک ٹائیڈ ہے، ایک لہر ہے، اس پر وہ رائڈ کر رہے ہیں، لیکن انہیں دوبارہ سے یہ سوچنا چاہیے، کیونکہ جن لوگوں سے ان کا مقابلہ ہے وہ کوئی ان کا جمہوریت ایسا خاص مسئلہ نہیں ہے، طاقت سے چمٹے رہنا ون وے اور دی ادر، یہی ان کا کھیل ہے سارا، اور بڑا پریگمیٹک قسم کی ان کی اپروچ ہے، وہ بھی کوئی فیصلہ کر سکتے ہیں آگے سے، لیکن یہ ہے کہ وہ آخری وقت تک جو ہے وہ الیکشن سے بھاگیں گے، کیونکہ الیکشن میں تو انہیں موت سیاسی طور پر موت نظر آ رہی ہے، لیکن خان صاحب جو ہے وہ اب یہ بالکل ایک انہوں نے ایسے ان ایکسپیکٹڈ تھا یہ میرے لیے جو انہوں نے یہ فیصلہ لیا ہے، اور ظاہر ہے کیا اعتبار رہ جائے گا اگر گلگت بلتستان، کشمیر، پنجاب اور KPK میں اور پھر یہ نکل جاتے ہیں تو پھر، لیکن آپ نے یہ دیکھا کہ نیشنل اسمبلی سے عمران خان نکلے، انہیں کوئی فرق نہیں پڑا، انہوں نے وہاں بٹھا دیا جا کے ایک جو اپنا کیا نام ہے ہمارے اپوزیشن لیڈر بڑے ماشاءاللہ جو PTI سے ہی تھے، راجہ صاحب، راجہ ریاض صاحب، وہ بٹھا کے انہوں نے ٹوٹل پورا کر لیا ہے، اور وہ اسے کام چلا رہے ہیں، اپنے کام کروا رہے ہیں، اپنے کیسز ختم کروا لیے ہیں، اور جو ہے اندر حکومت کے مزے بھی لے رہے ہیں، تو اس لیے وہ جو عمران خان صاحب بہرحال فیصلہ، ابھی تو انہوں نے کہا ہے کہ جا کے وہ پارلیمانی پارٹی سے مشاورت کریں گے، تو ابھی حتمی طور پر تو کچھ نہیں کہا جا سکتا، لیکن انہوں نے جو ہے ایک لحاظ سے یہ دھمکی دے دی ہے کہ وہ اسمبلیوں سے باہر چلے جائیں گے، لیکن یہ جو دوسری جو گورنمنٹ ان پلیس ہے، مائنورٹی گورنمنٹ جو ہے، یہ ان کو کوئی لوک بار نہیں آتے، جیسے پنجابی میں کہتے ہیں نا، اور ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ وہ وہاں بھی ایک اپوزیشن ممبر بٹھا کے تو وہ چلاتے رہیں گے، یہ آپشن ان کے پاس ہے، کیونکہ یہاں پر کوئی اصول کی سیاست کا تو معاملہ نہیں ہے، پاور سے بس چمڑے رہنا ہی مسئلہ ہوتا ہے۔ بہرحال خان صاحب نے بڑا سوچ سمجھ کے فیصلہ کیا ہوگا، لیکن ابھی اس پہ میرا خیال ہے کہ مشاورت کریں گے۔ ٹھیک ہے قاضی صاحب، بالکل آپ نے درست فرمایا کہ جو نیشنل اسمبلی ہے وہاں سے استعفیٰ دینے کے بعد بھی خان صاحب کو کوئی خاص فرق نہیں پڑا ہے، بلکہ ہم نے دیکھا کہ ان کی مقبولیت میں زیادہ اضافہ ہے، اور ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ آگے صوبائی اسمبلیوں سے وڈرا کرنے کے بعد بھی ان کی مقبولیت مزید بڑھ سکتی ہے۔ یہ جو مقبولیت کا بڑھنا ہے، یہ کرنٹ گورنمنٹ پر الیکشن اناؤنس کرنے میں کس حد تک پریشر بلڈ کر سکتا ہے؟ دیکھیں جی، اس وقت جو گورنمنٹ ہے وہ تو کسی طور بھی الیکشن نہیں چاہتی، بالکل ڈسکریڈٹڈ ہے، مہنگائی آپ کے سامنے ہے، ان کو بٹھا دیا گیا ہے، اور وہ اپنا جو ہے وہ تو آئے کیسز ختم کروانے کے لیے وہ کروا لی انہوں نے، نیب میں بھی تبدیلی کروا لی انہوں نے، اور اس کے بدلے میں انہوں نے جو تھوڑی بہت ان کی پولیٹیکل کیپٹل تھا وہ بھی نہیں رہا، پہلے ہی کوئی نہیں تھا خاص اتنا، پہلے بھی جو ہے وہ واردات کے ذریعے یہ پاور میں رہتے تھے اور آتے تھے، لیکن اب تو بالکل ہی یہ ہو گیا، تو وہ کسی صورت بھی الیکشن میں جانا فی الحال پسند نہیں کریں گے، لیکن یہ ہے کہ، اور یہ اسی طرح لوڑی لنگڑی جو ہے وہ جمہوریت چلتی رہے گی یہاں پہ، کیونکہ اس میں یہاں کوئی ایسی بات تو ہے نہیں ہے کہ اصول یا ضابطے کے سے تو کوئی چلتا نہیں ہے یہاں پہ، تو اصول ضابطے سے چلیں تو اندر ہون، تو اس لیے میرا خیال ہے کہ خان صاحب کو دوبارہ اچھی طرح سے سوچنا چاہیے اس پر کہ وہ کیا اس پہ کریں گے، لیکن ابھی انہوں نے اعلان کیا، اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ ابھی وہ مشاورت کا عمل جو ہے وہ کریں گے، اپنے جو ممبران ہیں اور جو ان کے چیف منسٹر صاحبان ہیں ان سے بات کرنے کے بعد وہ فیصلہ کریں گے، ہو سکتا ہے یہ فیصلہ واپس بھی ہو جائے، لیکن خان صاحب آپ کو پتہ ہے کہ جو اگر انہوں نے ایک دم فیصلہ کر لیا تو پھر وہ ہی ول گو ود اٹ۔